الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحابه الذين أوفوا وعده أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا قال النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا الهي جب تک کہ بدن میں میرے جان رہے تجھ پہ تیرے محبوب پہ قربان رہے میں رہوں یا نہ رہوں پر یہ دعا ہے یا رب شان اسلام رہے عزت قرآن رہے یا ربی صلی اللہ علیہ وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم باواز بلند اصلی دوشی اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد جس چمن میں آقا میرے جا کے زلفاں کھولیاں لے چلی باد دے سبا خوشبو کی بھر بھر جھولیاں حضرات محترم یہ میرا دوسرا خطاب ہے مولانا محمد الرحمان صاحب بدہ ضلع العالی کے حکم سے پہلے خواتین میں یہاں وہ اور مسجد میں بیٹھی ہوئی تھی میں نے یہاں خطاب کیا ایک گھنٹہ اور پھر انہوں نے حکم دیا کہ آج شان صدیق اکبر کے موضوع پر بھی کچھ بیان کرے مجھ سے میرے بعد ایک اور بیان بھی ہوگا انگلش میں آپ سب حضرات بیان سن کر جائیں اور دعا مانگ کر جائیں مجھے چاہے جانے کی اجازت دے دیں اپنے بیان کے بعد ڈبل ڈیوٹی ادا کر دی ہے حضرات محترم مولانا صاحب منہ پر میں تعریف نہیں کر رہا ان کا ذوق بہت پیارا ہے یہ چاہتے ہیں کہ سارا سال درمیان مہینوں میں کوئی نہ کوئی موضوع کسی نہ کسی موضوع پر تقریر ہوتی رہے تاکہ ہمارے ایمان کو پانی لگ جائے دوسرے بھی ہمارے ساتھی جتنے دوست ہیں یہاں کے علماء بہت اچھے انداز میں دین کی تبلیغ کر رہے ہیں لیکن ان کا ہے کہ ایک سال کے بعد ایک کانفرنس کرا لی اس کے بعد ایک سال آرام کیا یہاں ایسے نہیں ہے شان صدیق اکبر کے موضوع پر بیان ہو رہا ہے اور اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موضوع پر پاک دامنی پر بیان ہو رہا ہے توحید کے موضوع پر خطاب ہو رہا ہے تو یہ سلسلہ چلتے رہتے ہیں انسان کے ایمان کی مثال منجی کی فصل کی طرح ہے منجی شاید آپ جانتے ہیں کہ انگلش میں پتہ کیا ہے منجی کی مثال کی اس کو پانی لگتا رہے تو فصل پاور ہوتی ہے ڈھیر لگ جاتی ہے اور اگر پانی بالکل نہ کہیں سے ملے خشک ہو جاتی ہے ایمان اس کو اللہ کے ذکر کا پانی چاہیے خدا کا ذکر ہوتا رہے صحابہ کا ذکر ہوتا رہے سرکار طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان ہوتی رہے شان صدیق بیان ہوتی رہے خلفاء راشدین کا تذکرہ ہوتا رہے اماموں کا ذکر ہوتا رہے اللہ والوں کا تذکرہ ہوتا رہے تو اس ایمان کو پانی اتنا لگ جاتا ہے کہ یہ فصل اتنی بار آور ہوتی ہے کہ اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ جنت کے مین گیٹ کھول دیتا ہے
بشرطے کہ سننے والا شوق سے سنے, جیسے اس مسجد میں شوق پایا جاتا ہے, ذوق پایا جاتا ہے, یہ میں 9 سال سے محسوس کر رہا ہوں. کہو الحمدللہ. یہ شوق اور ذوق پیدا کرنے سے ہی پیدا ہوتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ پاک اور یار, جس کو بھی آپ دیکھ لیں, ان کی شان میں اللہ کے نبی نے خود ارشاد فرما دیا, صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کہہ دیا, صحابی کا نجوم مقتدیتم. فرمایا صرف صدیق کی بات نہیں ہے, عمر فاروق کی بات نہیں ہے, عثمان غنی حیدر اقرار ہی کی بات نہیں ہے, اور صرف نبی علیہ السلام کے ماموں سعد بن بقاص کی بات نہیں ہے, حضرت زید کی بات نہیں ہے, بلال کی بات نہیں ہے, اور ابی فقی کی بات نہیں ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا جس کے پیچھے بھی چلو گے, جیسے انسان ستارہ شناس ایک ستارے کے پیچھے چلتا چلتا منزل تک پہنچ جاتا ہے, صحابی کے پیچھے چلتے چلتے تم جنت تک پہنچ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین. پھر کچھ شخصیتیں ایسی ہوتی ہیں جن کے اندر اتنی کشش ہوتی ہے کہ وہ انسان کو اپنی طرف کھینچ لیتی ہے. صداقت کی کشش نے خدا کی رحمت کو کھینچا, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیار کو کھینچا, امت کی محبت کو کھینچا. جیسے مولانا بھی بیان فرما رہے تھے کہ دین بھی قیامت تک رہے گا, صحابہ کی شان کا بیان بھی قیامت تک ہوتا رہے گا. رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین. حضرات محترم, لفظ صدیق ہی ایسا لفظ ہے جس میں جھوٹ کا امکان ہی نہیں. صدیق سچے ہو کہتے ہیں. قرآن پاک کے اندر 3 مقامات پر لفظ صدیق یا صدیقہ کا استعمال کیا گیا ہے. ایک جناب یوسف علیہ السلام, یوسف ایوہ الصدیق افتنا فی سبع بقرات سمان یاکلہن سبع ایلاف. جناب یوسف علیہ السلام نے دیکھا اور جاتے ہوئے قیدی کو یہ کہہ دیا کہ تو رہا ہو رہا ہے اور میں نے خواب کی تعبیر دی تھی, وہ تعبیر پوری ہو گئی ہے. تو پھر اپنے مالک کو جا کر کہنا کہ بے گناہ قیدی بیٹھا ہوا ہے, اس نے گناہ بھی کوئی نہیں کیا, جیسے مشرف پرویز نے کیا, وہ بھی جیل میں بیٹھا ہوا ہے, اس نے گناہ بھی کوئی نہیں کیا, بے گناہ وہ جیل میں بیٹھا ہوا ہے, اس کی رہائی کے متعلق کوئی خیال کر. بس اتنی بات تحت الاسباب کے لیے جو اللہ کو پسند نہ آئی, کہ اے صدیق, اے یوسف, میرے ہوتے ہوئے کسی اور کو کہہ رہا ہے, عزیز مصر کیا چیز ہے, وہ تجھے کیسے چھڑا سکتا ہے, میں قادر, میں مالک, میرے آگے اپیل کرتا تو آج ہی میں تجھے رہا کر دیتا. یہ اس کی شان ہے, اللہ تعالیٰ پر کوئی اعتراض بھی نہیں کر سکتا. اس کے اپنے بندوں کے ساتھ خاص معاملات ہوتے ہیں, درجات بلند کرنے تھے تاکہ یوسف علیہ السلام اتنی دیر جیل کے اندر رہیں کہ ان کو الیکشن کی ضرورت نہ پڑے اور باہر نکلتے ہی تخت پر بیٹھ جائیں. الیکشن میں بڑا ٹائم لگتا ہے, جھوٹ بولنے پڑتے ہیں. 5 سال سے پہلے جھوٹ بولتے ہیں بےچارے, وہ جب جھوٹ بول بول کر دل کالے ہو جاتے ہیں, پھر اور ان کو مزید سیاہ کرنے کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں الیکشن کے اندر. میں یہ کر دوں گا, میں وہ کر دوں گا, میں سڑکیں بنا دوں گا, میں بجلی بنا دوں گا, میں تمہیں جناب علی بادشاہ بنا دوں گا, میں کشمیر لے دوں گا. کوئی بات سچی نہیں ہوتی. اللہ فرماتے ہیں سچا پیغام وہی لے کر آئے گا جو قرآن پاک کا قانون نافذ کرے گا. سبحان اللہ. قرآن بھی سچا ہے, حدیث بھی سچی ہے, تو آپ پھر کہیں گے کسی اور طرف نہ جائیں, جلسہ غیر سیاسی ہے. اس لیے اشارہ بھی نہ کری, میں نے کہا بالکل ٹھیک, آگے ذرا چلیں. جناب یوسف علیہ السلام کہنے لگے او جیل سے رہائی پانے والے ساقی, ساقی کہتے ہیں شراب چھوڑا کرتا تھا, اس وقت شراب حلال بھی تھی, جاؤ جا کر اپنے بادشاہ سے کہنا کہ بے گناہ بھی ایک بیٹھا ہوا ہے جیل کے اندر, اس کا بھی خیال کرنا. اس کو یاد ہی نہ آیا کئی سال گزر گئے. ایک مرتبہ بادشاہ کو خواب آ گیا, آپ کو پتہ ہی ہے, بادشاہ کو خواب آ گیا کہ میں دیکھ رہا ہوں عجیب و غریب قسم کا خواب میں نے دیکھا ہے, پتلی گائیاں کھا رہی ہیں موٹی گائیوں کو, ایسے ہی بلیوں کے بارے میں, چھٹوں کے بارے میں, گندم کے چھٹے بیان کیے, لمبی بات نہیں کرتا. تو یہ کیا مطلب ہے, اس کا کیا مقصد ہے؟ دربار کے اندر جتنے بیٹھے ہوئے تھے سارے حلوہ کھانے والے تھے, ان سے پوچھا, قرآن پاک اٹھا کر دیکھے آپ, ان سے پوچھا تم یہ مجھے اس کی تعبیر بیان کرو میرے سامنے. قالوا ازواج احلام. کھانا آپ نے زیادہ کھا لیا,
पेड़ से गैस ऊपर को चढ़ा, कभी आप गायें देख रहे हैं मोटी और कभी पतली पतली देख रहे हैं, कभी आप जनाब अली गंदम की फसल के अंदर चले जाते हैं। हमारे पास तो कोई अच्छा सा ख्वाब हो तो हम तबीयत देते हैं, ऐसे ख्वाबों की तबीयत नहीं। तो जब ये देखा कि ये सारे के सारे अलवा मकाने वाले खाने वाले इल्म के पास नहीं है, तो वो साकी बोल पड़ा जिसको कई साल के बाद ख्याल आया कि मुझे पैगाम दिया था यूसुफ अलैहिस्सलाम ने। उसने कहा अगर आप इजाज़त दें मैं जेल में जाता हूँ, वहाँ एक आलम फाजल बैठा हुआ है, जो आलम फाजल हैं वो जेल में बैठे हुए हैं, जो खाने पीने वाले पेटू हैं सारे आपके पास बैठे हुए हैं। उसको चूँकि ज़रूरत थी, उसको तलब पैदा हुई, ज़रूरत थी कि देखे। खैर लंबी बात ना करें, चला गया और क्या कहा, यूसुफ अय्युहस सिद्दीक अफ्तिना फी सब्ई बकरातिन सिमानी याकुलुहुन्ना सबउन इजाब। ए यूसुफ अलैहिस्सलाम एक फतवा दें, ये गायें देखी हैं मोटी और पतली पतली, खा रही हैं पतली मोटियों को, और ऐसे ही सब्ज और दूसरे खुश्क छिटे देखे हैं, आप इसकी तबीर बयान करें। जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया इसकी तबीर ये है कि इसमें परवरदिगार आलम ने मुल्क मिस्र के 14 साल बजट का ऐलान किया। कितने साल? 14 साल के बजट का ऐलान। अहद पड़ेगा, पहले पहले बड़ी फसल होगी, बहुत ज़्यादा फसल होगी अगर तुमने कंट्रोल कर लिया। अगर खाने पीने वाले वजीर ना आ गए तो फिर तो ठीक है, और अगर आ गए खाने पीने वाले अड़प करने वाले आ गए तो फिर कुछ नहीं बचेगा, कैद ही कैद होगा। लेकिन अगले 7 सालों के लिए तुम इस गंदम को महफूज करके रख लेना, वो अगले 7 सालों के लिए काम आएगी। ये तबीर है इस ख्वाब की, कहो सुबह। प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पूछा करते थे फजर की नमाज के बाद, सलाम फेरने के बाद कुछ कभी कभी पूछा करते थे किसी को ख्वाब आया, सहाबा कराम ख्वाब पेश करते तो नबी अलैहिस्सलाम तबीर देते। बड़ी प्यारी पैगंबर से बढ़कर कौन तबीर दे सकता है, या जिनको अल्लाह ताला ने ख्वाबों का इल्म दिया है और वह नेक भी है, मुत्तकी है, परहेजगार है, उसके सामने पेश करें ख्वाब, इंशाल्लाह नतायज अच्छे होंगे। और जो खाने पीने वाले हैं उनके पास पेश कर दिया, वो तो माशाल्लाह हर मौके पर बैठे हुए हैं पैसे बटोरने के लिए। एक आदमी को ख्वाब आ गया, उसने आकर मौलवी साहब से तबील पूछी, किसी मौलवी साहब से, कि मौलाना यूँ महसूस हुआ मुझे कि मेरा बाप कब्र के बाहर खड़ा हुआ बाहर और पेट को पकड़ कर खड़ा हुआ है, इसकी क्या तबीर है। उसने कहा आप मीठी मीठी सेवियाँ लेकर ना, सेवियाँ उसके अंदर देसी घी तैर रहा हो उसके अंदर, चमचा रख कर खान डाल कर मेरे पास ले आए, खाता मैं जाऊँगा ते टकोर तेरे बुढ़े नूंगी। देखो कैसे तबीर, अपने खाने पीने के लिए ही तबीर उसने। तो ऐसे लोगों के सामने ना ख्वाब पेश करना जायज़ है, जैसे फूल पर चैनलों पर बैठे होते हैं बग्याट, उनके सामने आप जरा पेश करते हैं, आप तो खैर नहीं, आप तो यहाँ नमाज पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हज़रात इकराम में तवज्जो ज़रा करो, जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने 14 साल का बजट पेश कर दिया कि पहले साल गंदम को ज़रा कंट्रोल करके खाया करो और उसके बाद महफूज कर लो बाकी गंदम, अगले 7 साल जो आएंगे उसमें सारी गरीबियाँ ख़त्म हो जाएंगी, कहत ख़त्म हो जाएगा और कोई ना कोई गंदम मिलेगी तुम्हें। हज़रात इकराम ने जब बादशाह को आकर बताया वो था अकलमंद, कहो सुबह, निगरान वज़ीर आज़म नहीं था वो, था जनाब पहली अकलमंद, और वो कहने लगा ऐसी तबीर ऐसा बजट आज तक किसी वजीर ने पेश नहीं किया, उस आलम को मेरे दरबार में ले आओ ताकि मैं तख्त भी उसके हवाले कर दूँ, हुकूमत भी उसके हवाले कर दूँ। अकलमंद था कि बेवकूफ? अकलमंद कि जिस आदमी से खुद निज़ाम ना चलाया जा सके वो अच्छे काबिल आदमी के सुपुर्द कर दे तो लोगों की किस्मत अच्छी बन जाती है। हज़रात इकराम में तवज्जो ज़रा करें, उसने कहा यूसुफ अय्युहस सिद्दीक, यहाँ यूसुफ अलैहिस्सलाम को सिद्दीक कहा गया। इसके अलावा बीबी मरियम के मुतल्लिक परवरदिगार आलम ने सिद्दीका का लफ्ज इस्तेमाल किया, उम्मुहु सिद्दीका, हजरत मसीह की भी शान बड़ी बुलंद, ईसा अलैहिस्सलाम की असमत बड़ी बुलंद, लेकिन उम्मुहु सिद्दीका उसकी माँ भी सच्ची थी, जिसकी पाक दामनी पर एक बच्चे ने ईसा अलैहिस्सलाम ने पंगुड़े के अंदर गवाही दे दी। तो आप कहेंगे मौलाना ये बताएं कि ऐशा सिद्दीका को सिद्दीका क्यों कहते हैं, रजी अल्लाह ताला अम्मा ऐशा सिद्दीका को सिद्दीका क्यों कहते हैं, तो मैंने कहा जिस मरियम की गवाही पाक दामनी की
एक बच्चे ने दी पंगुड़े के अंदर, हाँ एक बच्चे ने दी गोद के अंदर, तो उसको सदीका कुरान पाक ने कह दिया, और जिसकी गवाही खुद कुरान पाक के अंदर अल्लाह ने दी है उसको हदीस ने सदीका कह दिया, उलमा ने सदीका कह दिया। क्या मतलब उसकी सदाकत का परचम बुलंद रहेगा, कहो इंशाअल्लाह। इल्जाम लगाने वाले बेईमान किस्म के लोग खत्म हो जाएंगे, खत्म होते जा रहे हैं, लेकिन शाने सदीक शाने सदीक बुलंद होती रहेगी। ये कौन है, ये कौन है जनाब हजरत अबू बकर, इनको पता भी नहीं रजी अल्लाह ताला अन्हु को कि मेरे साथ मुस्तकबिल में क्या होने वाला है। एक सफर पर गए, लंबे सफर पर गए, खुद बयान करते हैं कि मेरी जवानी का भी दौर था और मैं लंबे सफर से वापस आ रहा था, रास्ते में मुझे भूख लग गई, रास्ते में मुझे प्यास लगी। वो सफर भी ऐसे होते थे, एयर कंडीशन गाड़ियाँ जैसे आपके पास हैं अल्लाह ने दे रखी हैं, ऐसे सफ़र नहीं होते थे, बेहतरीन किस्म के मोटरवे उस वक्त नहीं होते थे। मुझे भूख भी लग गई, मुझे प्यास भी लग गई, मैं तलाश कर रहा था कोई ऐसी कुटिया मिले जहाँ जाकर मैं पानी का पी लूँ और या खाना खा लूँ। फरमाते हैं चलते चलते रास्ते के अंदर एक कुटिया आई और उसके अंदर एक बाबा बैठा हुआ था बुजुर्ग, उसके पास दो घड़े पड़े हुए थे मिट्टी के, बड़े शानदार ठंडा पानी था। मैं अंदर चला गया, मैंने जाकर कहा बाबा जी मुझे खाना भी चाहिए और मुझे पानी भी चाहिए। तो बाबा जी कहने लगे मैं तुझे खाना भी दूंगा, मैं तुझे रोटी भी दूंगा, ये खाना खा ले मौजूद है, ये पानी मौजूद है ठंडा, ये भी पी ले। बहरहाल पानी पीकर रोटी खाकर मुझे होश आई, तो फिर मैंने कहा मुझे इजाज़त दी जाए। बाबा जी कहने लगे ठहर जो ज़रा, मसमुक आपका नाम क्या है? मैंने कहा इस्मी अबू बकर, मुझे अबू बकर कहते हैं। तो वो बाबा कहने लगा जो तौरात भी जानता था इंजील का इलम भी जानता था। ये लोग कुटिया बनाकर बैठ जाते थे हदीसों के मुताबिक, अपने तौरात और इंजील के मुताबिक इंतज़ार करते थे कि शायद इधर से सरकार तैयबा का गुजर हो सल्ला वसलम, कभी नबी करीम सल्ला वसलम इधर से गुजरें, हम इस्लाम को कबूल कर लें, हम मुसलमान हो जाएँ। कुरान कहता है कि फलमा जा बिलबीनाति कालू हजा से मुबीन, जब वो दलायल लेकर पैगंबर आ गया कह लीजिए तो जादूगर है, कहो अस्तर करूँगा। वह बाबा जी कहने लगे यार तेरा नाम क्या है? कि मुझे अबू बकर कहते हैं। उसने कहा मेरी तौरात कहती है, मेरी इंजील कहती है, मसलहुम फिल तौरात व मसलहुम फिल इंजील, मेरी तौरात इंजील कहती है कि तेरे दो नाम और भी हैं। उसने कहा कौन से दो नाम और हैं? उसने कहा आसमानों में तुझे अतीक कहते हैं, जमीन में तुझे सिद्दीक कहते हैं। बुलंद आवाज से अतीक कहते हैं जिसे जहन्नम से आज़ादी का परवाना मिल जाए, सुभान अल्लाह। उस पर तो बहस ही नहीं हो सकती, तनकीद ही हो सकती, उसके आमाल पर भी गुफ्तगु नहीं हो सकती। और सिद्दीक उसे कहते हैं कि सारा जहान नबी को ठुकरा दे, ये पत्थर भी खाए तलवारों की बारिश करने भी कहे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। क्या कहना चाहिए? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, असली दुरूद है ये सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह से हम अपील करते हैं कि नबी पर या अल्लाह रहमत नाज़िल फरमा, कोटा हमारे पास रहमतों का नहीं है, तेरे पास रहमतों का कोटा है या अल्लाह, तू नाज़िल फरमा। कई अल्लाह का नाम नहीं लेते, अल्लाहुम्मा से शुरू नहीं करते, अल्लाह का नाम नहीं लेते, या उनके दुरूद में बतौर फ़ाइल अल्लाह का नाम नहीं आता, यहाँ तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इसलिए ज़राते ग्रामी असली दुरूद वो होगा कि हम गुनहगार अल्लाह से अपील करें कि या अल्लाह नबी पर रहमत नाज़िल फरमा, वो अल्लाह ताला रहमत नाज़िल फरमाएगा, अर्श पर खुदा खुश हो जाएगा, फर्श पर मुस्तफ़ा खुश हो जाएगा। सुभान अल्लाह, फिर कह दो इतने बूटे लग गए आपके नबी की बात पर यकीन होना चाहिए, इतने बूटे जन्नत में लग गए, और जितने आपके लग गए उतने ही मेरे लग गए, उतने ही अल्लामा साहब के लग गए। खैर बार आल तवज्जो ज़रा करते जाओ, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये यार सफ़र से वापस आ गया, फरमाया कि मुझे उसकी बात समझ में नहीं आई, मुझे
اس کی بات سمجھ میں نہیں آئی. پھر بھی آسمانوں میں تجھے عتیق کہتے ہیں, زمین میں تجھے صدیق کہتے ہیں. ابھی نبی علیہ السلام نے نبوت کا اعلان بھی نہیں کیا تھا, ابھی میں نے کلمہ بھی نہیں پڑھا تھا, تو مجھے اس وقت کیا پتا تھا کہ صدیق کسے کہتے ہیں, عتیق کسے کہتے ہیں, اور کچھ نام آسمانوں پر لکھے ہوئے ہیں, مجھے اس بات کا پتہ نہیں. میں سفر طے کرتا ہوا واپس آ گیا. ایک مرتبہ حضرت عمر کے ساتھ بھی ایسا ہوا رضی اللہ تعالیٰ, جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ایک مرتبہ ایک جگہ گئے, اس یہودی نے کہا قید کر لیا. کہنے لگا اے عمر ایسا کرو کہ یہ مٹی اٹھا کر یہاں تک جہاں تک لے آؤ. جناب عمر کہتے ہیں میں مٹی اٹھاتا اٹھاتا میں تھک گیا. اچھا مجھے قیدی بنا لیا اس نے, یہ بھی بڑی دیر پہلے کی بات ہے اسلام کے آنے سے. تو جب وہ یہودی آیا تو میں نے وہ پھوڑا جو تھا لکڑ کا وہ اس کے سر پر رکھ کر مار دیا. عمر تھا نا, پہلے سے عمر تھے, رکھ کر مار دیا اس کے سر جو ہے نا دو ٹکڑے ہو گیا. میں وہاں سے بھاگ گیا, پھر آگے گیا, پھر اسی قسم کا ایک بزرگ ملا, اس نے مجھے کھانا کھلایا, اس نے مجھے پانی پلایا, پانی اور کھانا کھلایا. الفاروق اٹھا کر دیکھے, اس نے کھانا کھلایا پانی پلایا, اور بعد اس نے کہا یہ کاغذ ہے یہ قلم ہے اس پر تحریر لکھ دو. حضرت عمر کہنے لگے میں کیا تحریر لکھ دوں, لکھنا بھی آتا تھا ورنہ مکے میں بہت سارے لوگوں کو لکھنا ہی نہیں آتا تھا. جناب حضرت عمر کو کہنے لگا کہ آپ لکھ دیں کہ اس علاقے میں جب آپ کی حکومت آ جائے, آپ بادشاہ بن جائے, تو یہ کلیسا میرا ہوگا, یہ گرجا میرا ہوگا, یہ علاقہ میرا ہوگا. فرمایا نہیں, میں جب میں بادشاہ, مجھے تو اونٹ نہیں چلانے آتے, میرا ابا مارا کرتا تھا مجھے, جو اونٹ بھی نہیں چلا رہے آتے, تو میں کیسے خلیفہ اور بادشاہ بن جاؤں گا. اس نے کہا نہیں, بس لکھ دیں آپ. میں نے تحریر لکھ دی, جب بیت المقدس فتح ہوا یہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ, بیت المقدس فتح ہوا تو وہی آدمی آ گیا. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ بھی وہاں موجود تھے, وہی آدمی آ کر کہنے لگا یہ تحریر آپ کی ہے؟ فرمایا ہاں میری ہے. کوئی سوال پہل نہیں, اور یہ دستخط آپ کی ہیں؟ ٹھیک, یہ مہر میری لگی ہوئی ہے. انہوں نے کہا بالکل ٹھیک. تو فرمایا آپ یہ علاقہ مجھے دے دیں, کیونکہ آپ نے لکھ کر دیا تھا, لیکن کوئی اور بادشاہ ہوتا تو بادشاہ بننے کی خوشی میں پتہ نہیں کیا کچھ لکھ دیتا. لیکن جناب حضرت عمر کہنے لگے یہ علاقہ نہ میرا ہے نہ میرے باپ کا ہے, یہ تو مسلمانوں کا ہے. یہ نہ میرا علاقہ ہے نہ کسی اور کا علاقہ ہے, نہ میرے رشتے دار کا نہ باپ کا, یہ تو مسلمانوں کا ہے, تحریر کو پھاڑ دو. اس لیے کہ عمر انصاف کرنے کے لیے آیا ہے. مشرف کا بنگلہ دیکھو دور تک باغ ہی باغ نظر آتا ہے, لیکن بیچارہ قید ہے. صدا صدا نہ ہیٹھ پجارو رہنی, تے صدا نہ رہے سرداری, کدے تے چھڑیاں تھلے آسن اے بکرے سرکاری. کدے بڑی دیر کے بعد گھر غیر سیاسی جلسہ ہے اس لیے اس طرف نہ جائیں, آگے ذرا چلیں. جناب حضرت عمر پیار سے کہہ دو رضی اللہ رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے کیسا انصاف کیا. فرمایا نہ میری جگہ ہے یا نہ میرے باپ کی جگہ ہے, نہ بطور گفٹ میں دے سکتا ہوں کسی کو, لہذا آپ تشریف لے جائیں. وہ اپنا سا خون لے کر چلے گیا. بعض لوگ کہنے لگے یار بات کیا ہے, جب یہ بات بیان کی جتنے قریب غیر مسلم کھڑے تھے یہ انصاف دے کر کہنے لگے لا الہ ایسے اسلام آیا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. پھر پیار سے کہنے دس نیکیاں مل گئی آپ کو, دس گناہ معاف ہو گئے, دس درجے بلند ہو گئے. سودا کتنا سستا ہے, سستا سستا. جناب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے یار تھے, اور مولانا لکھتے ہیں علیہ السلام کے اندر علامہ میٹھی اور شہر بلندی لکھتے ہیں کہ اس وقت یاری لگی جب حضرت عمر کی, حضرت ابو بکر کی عمر 18 سال کی تھی, مصطفیٰ کی عمر 20 سال کی تھی. حضرت ابو بکر 2 سال بڑے, نبی علیہ السلام 2 سال بڑے تھے جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, اور بچپن کی یاریاں بڑی دیر تک یاد رہتی ہیں انسان. خیر بہرحال یہ یاری جنت تک گئی, روضے تک گئی, پھر جنت تک گئی. آگے ذرا چلیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مفخر موجودات, دوستی اور یاری بڑی تھی,
لیکن آج اللہ کے پیارے پیغمبر کو جو پروردگار عالم نے اپنا نبی بنا لیا اور ظہور نبوت اس کا اعلان کر دیا گیا. حضور علیہ السلام اس غار میں تھے بیٹھے ہوئے, کب کبھی تاری ہو گئی اور وہ غار جسے آپ لوگ کئی مرتبہ دیکھ کر آئے ہوں گے, سبحان غار حرا کے اللہ تعالیٰ بار بار دیکھنے کی توفیق. میں تو صرف ایک دفعہ دیکھ گیا, وہ بھی کسی نے اللہ واسطے دکھا دی. حضرات گرامی توجہ ذرا کریں, میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جب غار سے باہر نکلے, جبریل امین سے پہلی ملاقات ہوئی اور بتا دیا گیا محبوب آپ کی ذمہ داری بہت بڑی ہے, صرف مکہ ہی نہیں, مدینہ ہی نہیں, بصرہ ہی نہیں, یمن ہی نہیں, صرف طائف ہی نہیں, ملک شام ہی نہیں, بلکہ ساری دنیا کی ذمہ داری آپ پر رکھ دی گئی ہے. اور آپ نے ساری دنیا کے سامنے پہلا نمبر پیش کرنا ہے کہ اللہ ہی سے سب کچھ ہونے کا یقین, مخلوق سے کچھ بھی نہ ہونے کا یقین آ جائے. کہ پہلا نمبر بھی ہی سے لیا گیا ہے, کوئی تبلیغی جماعت والوں نے اپنی طرف سے نہیں بنایا. میں بھی ایک دفعہ جماعت کے ساتھ چلے گیا تو 3 دن 65 گھنٹے کے بعد میرے حساب سے پورے وہ کہنے لگے 72 گھنٹے بنتے ہیں, میں تو 7 گھنٹے پہلے ہی آ گیا. حضرات گرامی توجہ ذرا کریں, میں بتا رہا تھا آپ کی خدمت, یہ والدہ بات ہے کہ 17 عالموں کو ٹوبا ٹیکسنگ سے میں نے جماعت کے لیے نکال دیا اللہ کے فضل سے. کام تو کریں گے نا, کام کر کے آئے گا. آگے ذرا چلیں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لے کر آئے, آپ حضرات جانتے ہیں علماء کرام سے واقعات سنے ہوئے ہیں, ترتیب بار مولانا بیان کرتے ہوئے جمعے کے اندر جب سیرت کے واقعات تو یہ بھی آتے ہیں, لیکن مولانا ایک دو واقعہ تو ہم نے پچھلے سال بھی سنے تھے. ہاں اس کا جواب ندیم صاحب دیا کرتے تھے کہ خوشبو کی ڈبیا جب اس کا ڈھکن اتارا جائے تو نئی خوشبو آ جاتی. سورۃ فاتحہ روز ہم پڑھتے ہیں, کوئی بندہ نہیں یہ نہیں کہہ سکتا کہ صبح بھی پڑھی تھی یار, اب چلو اصل میں چھٹی کر لیتے, اس کی نماز نہیں ہوگی. یہ ایسی خوشبو ہے جتنی دفعہ اس کا بیان کیا جائے, اس کو منتشر کیا جائے, یہ خوشبو اتنی ہی زیادہ پھیلتی ہے. خیر نبی علیہ السلام کے سلام کے قربان جائیں, سرکار طیبہ کے قربان جائیں, اللہ کے پیارے پیغمبر آئے, خدیجہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس, ام المومنین آپ کی بھی اماں اور میری بھی اماں, سارے مومنین کی ماں کے پاس آ کر آپ خیال کر رہے تھے کہ اگر اسی نے انکار کر دیا تو تبلیغ کرنی مشکل ہو جائے گی, آگے دورے کرنے مشکل ہو جائیں گے, گشت کرنے مشکل ہو جائیں گے, لوگ کہیں گے تیرے گھر کے اندر تو اسلام ہے نہیں, اور آپ ہے کہ ہمیں سمجھانے کے لیے آ گئے. نوح علیہ السلام کی بیوی نے سلام قبول نہیں کیا, جہنم میں چلی گئی, اور لوط علیہ السلام کی بیوی نے گھر والی نے سلام قبول نہیں کیا. رب فرماتا ہے عذاب آئے گا آسمان سے تو ساتھ یہ بھی رمڑی جائے گی, اس لیے آپ باہر چلے جائیں. توجہ ذرا کریں, یہ خدیجہ طاہرہ تھی. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں دو آدمیوں کے سامنے میں نے, دو شخصوں کے سامنے اسلام پیش کیا, انہوں نے سوچا بھی نہیں کلمہ پڑھ لیا. ایک خدیجہ طاہرہ, اس نے کوئی شرط نہیں بیان کی, میں کلمہ بیان کرتا گیا, وہ کلمہ پڑھتی گئی. ایک ابو بکر صدیق, میں کہتا گیا وہ مجھے نبی مانتا گیا, میں کہتا گیا, اور مولانا بیٹھے ہوئے ہیں. ہر آدمی جس کے سامنے اسلام پیش کیا اس نے یہی کہا کہ میں اپنے باپ سے پوچھ کر بتاؤں گا, اپنی اماں سے پوچھ کر بتاؤں گا, میں نے بھائی سے مشورہ کرنا ہے, میرا چاچا بڑا سخت ہے اس سے میں نے مشورہ کرنا ہے اور اس سے پوچھ کر بتاؤں گا, تاکہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے جب ابو بکر صدیق نے کلمہ پیش کیا زخمی ہونے کی حالت میں, انہوں نے کہا میں اپنی ماسی سے خالہ سے پوچھتا ہوں, مشورہ کرتا ہوں, خالہ سے پوچھا, خالہ کہنے لگی بہت اچھا رہے گا کلمہ پڑھ لے تجھے جنت کا پکا ویزا مل جائے گا. اس زمانے میں عورتیں بھی تبلیغ کیا کرتی تھیں اور عورتوں کے اندر بھی یہ احساس تھا کہ ہمارا بھائی مسلمان ہو جائے. خیر بات کسی اور طرف نہ نکل جائے, جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ خدیجہ طاہرہ نے کلمہ پڑھا اور ساتھ ہی تسلی دی, بیوی ہی تسلی دینے لگ جائے نا پھر مسئلے حل ہو جاتے ہیں. تبلیغی جماعت والے کہتے ہیں میں 4 بجے نکلے جا رہا ہوں, کہیں کہتے ہیں ہم بھائی کاٹ کرتے ہیں ایسے گھر کا, بعد کے بعد شادی اسی لیے کی تھی کہ اب بات چلے جائیں بستر اٹھا کے, پر کئی ایسی ہیں ان کو پتا ہوتا کہ جانے والا ہے صبح کو, رات کو بستر باندھنے لگ جاتی ہے, سبحان اللہ, اس کا لوٹا مسلح اس کی مسواک. تو بیوی اگر ساتھ دے تو دین کا کام کرنا ذرا آسان ہو جاتا ہے, ان کو اجر بھی پھر زیادہ ملتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرماتے ہیں کہ خدیجہ نے تسلی دی کہ آپ یتیموں کے سر پہ پیار کا ہاتھ ملاتے ہیں, سبحان اللہ, یتیموں کو آپ دیتے ہیں. ہمارے ملک میں باپ فوت ہوئے 3 دن ہوتے ہیں, وہ یتیموں سے سب کچھ لے لیتے ہیں, جو دوائی کے بچے ہوئے ہوتے ہیں پیسے,
اس کی چیزیں بھی لے لیتے ہیں. فرمایا آپ یتیموں کو دیتے ہیں, بیوہ عورتوں کا ساتھ دیتے ہیں, اور اس طریقے سے ہمدردی بھی آپ کرتے ہیں. لہٰذا اللہ آپ کو ذلیل نہیں کرے گا, اللہ آپ کو عزتیں ہی عزتیں عطا فرمائے گا. تسلی ہو گئی, تفصیلات میں جانے کی ضرورت نہیں, تسلی ہو گئی. فرمایا اب عورتوں میں سب سے پہلے حضرت خدیجہ نے اسلام قبول کیا ہے, اور اب مردوں میں اینا ابوبکر, ابو بکر کہاں ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ فرمایا وہ کچھ دیر کے لیے باہر گئے ہوئے ہیں, ابھی آ جائیں گے. اللہ کے پیارے پیغمبر نے انتظار کیا جناب صدیق اکبر کا, سبحان اللہ. انتظار کرنے کے بعد ابو بکر آ گئے. آپ نے فرمایا ابو بکر, پروردگار عالم نے مجھے اپنا نبی بنا لیا ہے, اپنا رسول بنا لیا ہے, تیرا کیا خیال ہے؟ یہ کلمہ ہے توحید, یہ کلمہ توحید ہے, جنت کا ٹکٹ ہے. جناب ابو بکر فرماتے ہیں حضور پیش کرتے گئے میں قبول کرتا ہوں. یہ نہیں کہا کسی سے پوچھ کر میں بتاؤں, یہ نہیں کہا. ہر ہر موقع پر جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے ساتھ دیا سرکار طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. آپ اٹھا کر دیکھیں سیرت خلفائے راشدین, اٹھا کر دیکھیں سیرت مصطفیٰ جلد اول, اٹھا کر دیکھیں اور پھر جناب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت آ گئی, اور خلافت چوتھا خلیفہ ہے, یہ بڑا پیارا خلیفہ ہے. جیسے پہلے پیارے خلیفے تھے, یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بڑے پیارے خلیفے تھے. حضرات گرامی ایک دفعہ تقریر کر رہے ہیں کوفے کی جامع مسجد کے اندر, کیونکہ دارالخلافہ انہوں نے کوفہ بنا لیا تھا, وہاں بڑی سازشیں ہوتی تھیں اسلام کے خلاف. تو سرکوبی کرنے کے لیے حضرت علی نے مدینے کے بجائے کوفے کو بنا لیا مرکز, اور اس کا بڑا فائدہ ہوا. تقریر کر رہے ہیں جامع مسجد کے اندر, لوگ سن رہے ہیں, عوام بیٹھے ہوئے ہیں, اور موضوع کیا ہے؟ موضوع ہے شان ابو بکر صدیق. اس سے اندازہ لگائیں کتنا پیار تھا حضرت علی کو ابو بکر صدیق کے ساتھ, اور کتنا پیار تھا حضرت ابو بکر صدیق کو حضرت علی کے ساتھ, کتنا پیار تھا ان کی اولاد کے ساتھ. بہت آپس میں گہرے دوست اور بڑے گہرے خیر خواہ تھے. توجہ ذرا کرتے جائیں, موضوع تھا جناب شان صدیق اکبر. چلتے چلتے سوال کیا جناب حضرت علی نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, من اشجع و من اعلم, من اشجع و من اعلم. پہلا سوال یہ کہ سب سے بہادر کون ہے؟ لوگ چپ کر گئے کہ علی خود ہی بتائیں گے. دوسرا سوال کیا سب سے بڑا عالم کون ہے سارے صحابہ پاک میں؟ ایک آدمی کھڑا ہو گیا, اس نے کہا انت یا علی. اے علی آپ سب سے بڑے عالم بھی ہیں, کیونکہ اقضاہم علی آپ کے متعلق پیارے پیغمبر نے ارشاد فرمایا, اس لیے کر کے آپ سب سے بڑے عالم بھی ہیں, اور آپ جنگ بدر کے عالمی چیمپئن بھی ہیں. آپ نے جنگ احد کے اندر کافروں کی پسلیاں توڑ دی ہیں, اس لیے آپ بہادر بھی ہیں, سب سے زیادہ اشجع بھی ہیں آپ سب سے زیادہ. جناب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے نہیں نہیں. پھر ایک آدمی نے کہا جناب پھر آپ جو ارشاد فرمائیں گے ہم اسی پر یقین کریں گے. کون سب سے بڑا بہادر تھا اور کون سب سے بڑا عالم تھا؟ فرمایا ابو بکر صدیق عالم بھی تھا اشجع بھی تھا. کیسی یار تعریفیں کر رہے ہیں ایک دوسرے کی, یار خلفائے راشدین ان کے درمیان تو کسی قسم کی لڑائی نہیں ہے. کون ہے جناب حضرت ابو بکر صدیق چلے آ رہے ہیں, اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ کی مسجد سے جامع مسجد سے جو اس کے اندر سے نماز پڑھ کر آ رہے ہیں, ابو بکر اور حضرت علی اکٹھے آ رہے ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چیف جسٹس رہے ہیں چاروں خلفاء کے زمانے کے اندر, اور نظام حکومت ایسے ہی چلتا ہے, ایک خلیفہ ہو اور چیف جسٹس, ان دونوں کا آپس کے اندر بہترین قسم کے تعلقات ہوں, عزت ہو. تو راستے کے اندر کون نظر آئے کھیل رہے تھے اتنے بڑے امام حسن, سبحان اللہ. بچوں میں کھیل رہے, بچہ بچے ہی ہوتا ہے, بچوں کے اندر کھیل رہے تھے. فرمایا یا حسن تعال ہنا, ابو بکر صدیق نے آواز دی میری بات سمجھا, اور امام حسن دوڑے ہوئے آئے, دوڑے ہوئے آئے. ہمارے فیصل آباد کے اندر ایک آدمی نے چار مرتبہ اپنے بچے کو بلایا, آ بیٹا بہت ضروری کام ہے. کہنے لگا میں کرکٹ کھیل رہا ہوں, ابھی میں نے رنس بنانے ہیں, کافی آپ کسی اور سے کہہ دیں. جناب حضرت امام حسن دوڑے ہوئے واپس آئے, فرمایا اور ساتھ لفٹ گئے, کیا بات ہے کیا حکم ہے یا اے چاچا جان کیا حکم ہے؟ تو جناب ابو بکر صدیق نے جواب دیا میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں علی, حاضر بنوں گا, یہ تیرا بیٹا ہے. فرمایا اس کے اندر کیا شک ہے میرا بیٹا ہے؟ ساتھ ہی مسکرا کر فرمایا بیٹا تیرا ہے لیکن شکل اس کی مصطفیٰ سے ملتی ہے. کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم. اس سے پتہ چل گیا, اس سے اندازہ ہو گیا کسی کے بچے سے پیار کرنا حقیقت میں اس سے پیار کرنا ہے.
किसी की औलाद से मोहब्बत, ईद के दिन अगर आप किसी को 100 का नोट पकड़ाते हैं किसी बच्चे को, तो ममनून होता है उसका बाप कि बड़ी मेहरबानी यार, इसकी क्या तकलीफ थी, चाहे दिल करते हो कि आ जाए 100। हजरत ग्रामीण तवज्जो ज़रा करें, लेकिन हजरत अबू बकर सिद्दीक कहते हैं कि इसकी शक्ल और हदीस पाक के अंदर मौजूद है, हदीस पाक के अंदर मौजूद है, सहाबा किराम बयान फरमाते हैं यहाँ से लेकर नाफ तक, जनाब इमाम हसन नबी अलैहिस्सलाम से मिलते जुलते थे, और यहाँ से लेकर पैरों तक इमाम हुसैन हजूर से मिलते थे, और जब दोनों को खड़ा कर दिया जाता तो ये मुस्तफ़ा की तस्वीर बन जाते थे। कौन है जो अहले बैत को नहीं मानता? सारे अहले बैत को मानते हैं, सारे अहले बैत के आशिक हैं, खाम खा लोगों ने शुबहात पैदा किए हुए हैं, खैर यहाँ तो इतना मसला नहीं है, आप तो अमन के साथ रह रहे हैं, दुआ करो सारे मुल्कों का अल्लाह अमन अता फरमाए, मोहब्बत अता फरमाए, प्यार अता फरमाए, कहो आमीन। आगे जरा चले, हजूर प्यारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात, मौलाना साहब आ जाए तो बता दें, आगे तो फिर मुझे और कितने मिनट हो जाए, 20 मिनट और, अभी तो मैंने मौजू शुरू नहीं किया, लेकिन जो बयान किया वो मौजू के मुताबिक था, जहाँ भी बात आई अबू बकर सिद्दीक यही बातें आपको इंग्लिश के अंदर अल्लामा साहब बता देंगे, हमें तो इंग्लिश आती नहीं है, हमारे सामने तो किसी की बीवी अगर इंग्लिश बोलने लग जाए और वो मतलब पूछ ले तो हम यही कहते हैं कि सब मतलब ये कि तेरे घर में बसना नहीं है, सर रहने के हालात नहीं है। हर बार जनाब अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला के मुतल्लिक दो बातें बयान की, जनाब हजरत अली ने फरमाया आलम भी थे ज़्यादा इल्म वाले जनाब अबू बकर सारे सहाबा में, और अशजा भी थे बहादुर भी थे सारे सहाबा में, बहादुर कैसे थे फरमाया जिस दिन पहले दिन नबी अलैहिस्सलाम ने खसूसी गश्त किया, पहले दिन खसूसी गश्त किया, कौन कौन साथ था जनाब, हजरत ज़ैद साथ थे, हजरत साद बिन अबी वक़ास साथ थे, नबी अलैहिस्सलाम के रिश्तेदार हजरत बिलाल भी साथ थे, और फिर गश्त करते करते दोपहर के वक्त अल्लाह के प्यारे पैगंबर ने सदा बुलंद कर दी कि बाज खुदा माबूद न कोई। ये बात यहाँ बयान करना तो आसान है क्योंकि आप भी नबी के गुलाम हैं, मैं भी नबी का गुलाम हूँ, आप भी हुजूर के नौकर हैं, मैं भी हुजूर पाक का नौकर हूँ, यहाँ बयान करनी आसान है, लेकिन मुशरिकों के गढ़ में खड़े होकर तौहीद की सदा बुलंद करना ये सदीके ये नबी का काम था, और फिर सारे लोगों ने हमला कर दिया। ये पिछले साल भी मैंने बात बयान की थी, लेकिन ज़रा जल्दी जल्दी बयान करके आगे चलता हूँ। सब ने हमला कर दिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, कोई पत्थर मार रहा है और, लेकिन नबी बद्दुआ नहीं दे रहा, आप कह रहे हैं कि पत्थर मारने वाले यारा मुझे मेरे वाले आवे आ मैं सीने नाल लगावा ते कदे ना दोज़ख जावे। ये रहमतुल्लिल आलमीन, जब देखा नबी अलैहिस्सलाम पर हमला हो गया पत्थरों से लाठियों से, जनाब हजरत अली खुद रावी हैं, बहुत प्यारे अंदाज में कहा कि ओ लोगों कुफे वाले हो, किसी के अंदर ताकत ना पैदा हुई कि अल्लाह के प्यारे पैगंबर का दफा कर सके, एक अबू बकर सिद्दीक था जो ऐसे छा गया नबी पर जैसे मुर्गी बच्चों पर छा जाता है, जो पत्थर आता था अबू बकर के लगता था, इसे इशे कहते हैं, अब जो प्लेट आती है अभी सारे हमला जाते हैं, हजरत के नामी जो पत्थर आता था अबू बकर के लगता था, जो कोई डंडा बेईमान मारता था अबू बकर से भी के लगता था। मौलाना लिखते हैं और अल्लामा अब्दुश्शकूर दखलवी रहमतुल्लाह बयान फरमाते हैं, अबू बकर बेहोश होकर गिर पड़े, दो परवाने आए, उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम को उठाया और सरकार तैयबा के घर ले गए, अबू बकर बेहोश पड़े हुए हैं, अम्मा आती है, बेटा ओ बेटा मैंने तेरे लिए सूजी का हलवा तैयार किया है सत्तू का, उसके अंदर था जनाब ने ऊँटनी के घी को मिक्स किया हुआ था, ये दूध का गिलास है ये पी ले ताकि आपकी एनर्जी बहाल हो जाए। लेकिन जनाब सिद्दीक अकबर जवाब देते हैं माना ना, मुझे खुदा ने बचा लिया है, और जब बचा लिया है तो फिर शुक्राने के तौर पर ये गिलास किसी यतीम को दे, ये गिलास और कोई होता मौलवी, उन्होंने कहा था वो उन दिन नाराज हो जाएंगे, मैसेज आया अभी अभी कब्रिस्तान से, अगर किसी और ने दूध का गिलास पी लिया, रतग्राम ये जो हलवा बनाया हुआ है ये किसी बेवा को दे दो, शुक्राने के तौर पर कि इतना शदीद हमला था अल्लाह ने मेरी जान बचा ली। बेटा मैंने इब्ने अबी कल्दा के पास भेज दिया है आदमी, तो हकीम आएगा आपको दुआ देगा, फरमाया हकीम की यहाँ कोई जरूरत नहीं,
میاں صاحب فرماتے ہیں عاشق دا جو دارو دسے, دارو علاج کو کہتے ہیں, عاشق دا جو دارو دسے باج وصال سجن دے, او سیاں جانو اگانا تے راز نہ جانے من دے. یہ خالص پنجابی ہے جو انگلش سے بھی مشکل ہے. حضرات گرامی آگے ذرا تھوڑا سا آگے ذرا چلیں. صدیق اکبر کی اماں کہتی ہے بیٹا, تو بیٹا ابھی اماں نے اسلام بھی قبول نہیں کیا, باپ نے بھی فتح مکہ کے بعد ابو قحافہ نے اسلام قبول کیا, جس نے کہا مجھے مدنی سرکار کے پاس لے چلو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا بوڑھا آ رہا ہے لاٹھی کے سہارے اور ایک ہاتھ ابو بکر نے پکڑا ہوا ہے فتح مکہ کے بعد. حضور فرماتے تھے تو مجھے کہتے میں تمہارے باپ کے پاس چل کر آ جاتا. صدیق اکبر نے کہا نہیں نہیں یہی آئے گا, کیونکہ جو ہوتا ہے عاشق وہ جاتا ہے در پر. چاہے ابو بکر کے باپ کیوں نہ, جو ہوتا ہے عاشق وہ جاتا ہے در پر, نبی کو وہ در در بلاتا نہیں ہے. عاشق خود جایا کرتے ہیں, میں خود جاؤں گا, اس لیے جا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں سلام قبول کر لیا. اور کسی نے پوچھا کہ بابا جی اتنی دیر خاموش کیوں رہے, چپ کیوں رہے, اس نے کہا میں نظر مانی ہوئی تھی کہ اگر تو فتح مکہ کر لیا ہمارے ابو بکر کے یار نے, اگر مکہ فتح کر لیا تو پھر میں سلام قبول کر لوں گا, میں سمجھوں گا یہ نبی سچا ہے, وہ تو کچھ نہیں کر سکے اس کے مقابلے کے اندر, اور اگر نہ کر سکا تو پھر میں سلام قبول نہیں کروں گا. آج مجھے پتہ چلا مکہ فتح ہو گیا, ابو سفیان مسلمان ہو گیا, تو میں نے کہا میں بھی جانا چاہتا ہوں ابو سفیان سے پہلے جنت کے اندر. اس لیے میں چل کر سرکار طیبہ کی خدمت کے اندر آ گیا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انتظار کر رہے ہیں, یار کو یار کا انتظار ہوتا ہے. ابو بکر حکیم آ رہا ہے, فرمایا کسی حکیم کی ضرورت نہیں ہے, مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے جاؤ. یمن کے دو غلام تھے, ایک یہاں ہاتھ رکھا کاندھے پر, دوسرے غلام کے یہاں ہاتھ رکھا, اچھی صحت تھی ان کی, وہ اسی انداز میں لے گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دور سے دیکھا, اللہ کے پیارے پیغمبر نے بازو کھول دیے, بازو کھولنے کے بعد صدیق کو اپنے سینے کے ساتھ لگا لیا. علماء لکھتے ہیں ابو بکر حضور کے سینے کے ساتھ لگتا گیا, زخموں کو آرام آتا گیا. اس سے بڑا حکیم کون ہوگا, اس سے بڑا ڈاکٹر کون ہوگا, یہ کون ہے جناب حضرت بشیر. بعض حضرت نعمان کا نام لیتے ہیں, آنکھ پر تیر لگا, آنکھ نکل گئی, نکلی ہوئی آنکھ کو ہتھیلی پر رکھا. اس وقت جی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آنکھ لیا ہے, اللہ کے پیغمبر میری شادی ہونے والی ہے, اور اگر یہ آنکھ ٹھیک نہ ہوئی تو میری بیوی نفرت کرے گی مجھ سے, اس لیے اس کو یہاں جوڑ دیں. اللہ کے پیارے پیغمبر نے بطور امتحان کے پوچھا یا جنت لے لو یا آنکھ لے لو. اس نے کہا جنت تو ملے گی کیونکہ ہم آپ کی زیارت بھی کر رہے ہیں, کملی والے آپ کا جہاد بھی کر رہے ہیں. آپ نے خود ہی ارشاد فرمایا جو جہاد کرے گا وہ جنت میں جائے گا, جنت تو ملنی ملنی ہے, آنکھ فٹ ہونی چاہیے. کتنے عقل مند صاحب تھے, ہمارا ہم ہوتے تو ذہن میں لمبے لمبے کیلے آ جاتے کہ جی پہلے جنت کے اندر چلے جائیں, پھر ٹھیک ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آنکھ وہیں فٹ کر دی آپریشن کے بغیر. صحابی بیان کرتا ہے ساری زندگی اس آنکھ میں درد نہیں ہوا اور اس کی لائٹ اس آنکھ سے زیادہ ہوگی. پھر آپ کہیں گے کہ ہاں چلے گئے مولانا کے ٹائم کے مطابق, ابھی چار منٹ باقی ہیں, صبر کریں. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ابو بکر صدیق کو بھی آرام آ گیا, اور پھر یہ سلسلہ شروع ہو گیا, تبلیغ کا سلسلہ شروع ہو گیا. ایک مرتبہ آخری بات, ایک مرتبہ سرکار طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے گزر رہے تھے, گلیوں سے گزر رہے تھے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام جائزہ لینے کے لیے کے ساتھی, کیا ان کی محنت کا رنگ کیا ہے. دیکھا حضرت بلال کو گرم ریت پہ لٹایا ہوا ہے, تو کلمہ پڑھتے ہیں, خدا نے بڑی نعمتیں دی ہیں الحمدللہ. ایک آدمی مجھے کہنے لگا کہ خدا نے میرے ساتھ انصاف نہیں کیا. کی گل ہوتی ہے کہ انصاف نہیں کیا, کہنا میں حضور کے زمانے میں ہوتا نا پھر مزہ آتا, میں کہ شاید ابو جہل کی پارٹی ہو. شکر ہے اب تیرے پاس ایمان تو ہے نا, اب تیرے پاس کلمہ تو ہے, خدا کی تقسیم اچھی ہے, ہو سکتا ہے تو یہ مصیبتیں برداشت نہ کر سکتا, دکھ برداشت نہ کر سکتا اور دوسری پارٹی کے اندر چلا جاتا جو پھر کہتے ہیں کہ روٹی کے پٹے مکان دیں گے. حضرات گرامی توجہ ذرا کرو, آخری بات کہہ کر ختم کرنا چاہتا ہوں. میرے مدنی سرکار پیار سے اتنا سواب آپ لے کر جائیں گے حد کوئی,
جناب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مار دیکھی نہیں گئی مدنی سرکار سے، کیونکہ وہ مار سلنا کا اللہ رحمت للعالمین، واپس آ کر بیٹھ گئے اپنی جگہ پر. بعض کہتے ہیں حرم شریف کے اندر، اور قاری حنیف صاحب بیان کرتے ہیں ملتانی کہ حرم شریف کے اندر بیٹھے ہوئے تھے، اور اس کے بعد ابو بکر صدیق پہنچے، ایک شربت سا لے کر پہنچے نبی علیہ السلام کو پلانے کے لیے. صحابہ کرام کوئی نہ کوئی حلیے پیش کرتے رہتے، یہ الگ موضوع حلیوں کا. لے کر پہنچے، حضور فرماتے ہیں میں بلال کو دیکھ رہا ہوں، پہلے بلال کو پلا دو، وہ تو میاں کی قید کے اندر ہے، پر میں پھر اس کو چھڑا لو. یہ ابو بکر کے سامنے بیان کیا جا سکتا تھا؟ جو آدمی 10 روپے نہیں خرچ کر سکتا کسی دین کے معاملے میں، وہ بلال کو کیسے؟ فوری طور پر دوڑے ہوئے گئے. حضرت ابو بکر کے پاس بڑا مال تھا، شام کو قافلے جاتے تھے، یمن کو قافلے جاتے تھے، مال ہی مال تھا، مقروض تھا سارا، مکہ مقروض تھا ان کا. حضرت گرامی جا کر کہا میاں سے اس کا سودا کر. پہلے تو وہ کہنے لگا سودا اس کا تو نے کیا کرنا ہے، کاڑا سا ہے، موٹے موٹے اس کے اونٹے ہیں، کسی کام کا بھی نہیں ہے، اور استغفراللہ تو نے یہ کیا کرنا ہے؟ فرمایا اس سے بحث ہی کوئی نہیں. اس کا خیال تھا 10,000 درہم اگر دے دے تو مسئلہ حل ہو جائے گا. اس نے 40,000 مانگ لی، سارے پیسے کچھ تھیلیاں کم ہو گئیں، لے کر آ گئے اور اس کو دے دیے. حضرت بلال کو ہاتھ سے پکڑا، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لیا ہے. نبی علیہ السلام بڑے خوش ہوئے، اور پھر شربت بلال کو دیا. بلال اس وقت کیوں نہیں پیا؟ فرمایا نہیں، بس میں یہ چاہتا تھا کہ شربت دو قسم کے ہیں، ایک پانی کا شربت، ایک شربت دیدار. شربت بھی پیوں گا، شربت دیدار بھی پیوں گا. حضرات گرامی، جناب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور صدیق اکبر اور باقی کس کس کو آزاد کرایا، یہ ایک بڑا لمبا موضوع ہے. علامہ صاحب تشریف لا چکے ہیں، ان کی تقریریں میں انگلش میں سنتا رہتا ہوں. جب یہ قرآن کی آیت پڑھتے ہیں وہ مجھے سمجھ میں آ جاتی ہے، حدیث پڑھتے ہیں تو مجھے سمجھ میں آ جاتی ہے. بہرحال میرے ذہن میں یہی ہوتا ہے کسی کی شان ہی بیان کر رہے ہوں گے. اب تو جاتے ہیں میں قدا سے میر، پھر ملیں گے اگر خدا لایا. اب جس کے جی میں آئے وہ ہی پائے روشنی. میں نے تو دل جلا کے سر عام رکھ دیا، آپ کا بھی شکریہ، آپ نے میری معروضات سادہ سادہ سن لی. علامہ صاحب کا بڑا شکریہ جو سال مجھے اعزاز بخشتے ہیں اپنی سیٹ پر بیٹھنے کا. اللہ تعالیٰ سب عمل کی توفیق دے، سب کے کاروبار میں اللہ تعالیٰ برکتیں عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.